बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे एंड अल्हम्दुलिल्लाह ऑल ऑफ यू डिड सो वेल इन योर एग्ज़ाम्स। आई एम सो प्राउड ऑफ यू कि आप लोगों ने जो चीज़ें आपको बताई की थी यू पिक देम अप एंड यू अप्रिशिएटेड ऑल्सो। आप लोगों को अच्छा लगा, टू द पॉइंट वीडियो जो थी, आप लोगों का एक्स्ट्रा टाइम वेस्ट नहीं किया गया, टू द पॉइंट हिंट्स बताई गई हैं। ऐसी हिंट्स बताई गई थी कि आप जो करें आपके फुल मार्क्स भी आ सकते हैं उस पर्टिकुलर टॉपिक एस्पेक्ट जो आपको समझाया गया था। इंशाल्लाह इन टुडेज़ वीडियो हम करेंगे हमारे कुछ 10 to 11 इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस जो लाजमी आपके पेपर में आपको नज़र आएंगे। एंड आप लोगों ने किसी हाल में भी इन 10 लॉन्ग क्वेश्चंस को बिल्कुल स्किप नहीं करना। एंड आगे आपको एक फॉर्मेट बताया जाएगा जिससे आपने किस तरह अपना लॉन्ग क्वेश्चन लिखना है। अगर आप उस तरह अपना लॉन्ग क्वेश्चन लिखें तो बिलीव मी आपके 8 out of 8 लाजमी आएंगे। तो वो डिटेल आपको आगे मिल जाएगी इंशाल्लाह। इफ़ यू गाइस वांटेड तो आपको शॉर्ट क्वेश्चंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे। आप मुझे बता दीजिएगा इन द कमेंट सेक्शन इफ़ यू गाइस वांट द शॉर्ट क्वेश्चंस। और वो इतने इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे कि इंशाल्लाह उन्हीं में से आपके शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे। सो लेट्स कंटिन्यू विद द लॉन्ग क्वेश्चंस कि हमारे पास कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों को लाजमी करने हैं एंड व्हाट आर दो हिंट्स जो आप प्रॉमिस इज काइंड ऑफ अ प्रॉमिस। तो किस टाइप का ओथ लिया जाता था हजरत उमर के खिलाफत में? सो कमिंग अप टू द लॉन्ग क्वेश्चंस वी हैव सर्विसेज ऑफ सैयद फॉर द मुस्लिम्स। सो वन मोर थिंग, जितनी हेडिंग्स होंगी उतने ज़्यादा मार्क्स होंगे। आई नो, आई एम स्पीकिंग फ्रॉम एक्सपीरियंस। सो आप ना अगर 8 मार्क्स के क्वेश्चन होते तो आप कोशिश करें कि 8 हेडिंग्स लाजमी हों। देखिए, आप जो पैराग्राफ में लिखेंगे तो जो आप पैराग्राफ लिख रहे हैं तो उसमें जो भी मीनिंग है, अब सैयद अहमद ख़ान की एफर्ट्स, सो यू कैन पुट इन हेडिंग एफर्ट्स ऑफ सैयद अहमद ख़ान, डबल अंडरलाइन इट और नीचे वो पैराग्राफ लिख दें। तो देखिए, बस आपने एक एक्स्ट्रा हेडिंग डालनी होगी अपने जो 2 to 3 लाइन्स का पैराग्राफ होगा। सो आई वुड सजेस्ट यू दैट जो क्वेश्चन है सर्विसेज ऑफ सैयद फॉर मुस्लिम्स, ये बड़ा लिखें। फिर आपके पास बैकग्राउंड होना चाहिए, पॉइंट्स होने चाहिए एंड देन आपके पास कंक्लूजन होनी चाहिए मुस्लिम्स। अब देखें आपने क्या करना है। बेसिकली आपका पहला जो होगा सर्विसेज, लेट मी राइट इट ऑन अ ब्लैंक पेज ताकि मैं आपको ब्रीफली बता सकूं। एंड बिलीव मी, ये फॉर्मेट वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी इंफॉर्मेटिव होने लगा आपके लिए। अब वी आर ऑन आवर ब्लैंक पेज, सो नाउ आई विल टेल यू हाउ टू राइट। पहले आपने एक बड़ी सी हेडिंग डालनी है विच बी सर्विसेज of Sir Sayyid for Muslims. Fine, double underline. Then what you need to do is to write a background. Then write 7 points. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then write a conclusion. Believe me, अगर आप इस तरह लिखेंगे तो आपके 8 out of 8 are done, कंपल्सरी आपके आने। बट देखिए, आपने उतनी नॉलेज लिख रहे हैं जितनी आपने पहले लिखनी थी बगैर हेडिंग्स के। आपने वही बैकग्राउंड लिखना था, आपने वही कंक्लूजन लिखनी। अब ये 2 चीज़ें आपको एक्स्ट्रा हो रही हैं, बट आई विल टेल यू ये होता क्या। अब बैकग्राउंड के सर्विसेज ऑफ सर सैयद अहमद ख़ान, अब सर सैयद अहमद ख़ान के इधर आपने पॉइंट्स में ऑब्जेक्टिव्स नहीं लिखने, उनके स्ट्रगल्स, उनके ऑब्जेक्टिव्स, उस सारे को मर्ज करके आपने 4 to 5 लाइंस में उनके बैकग्राउंड लिख देने कि उनका मोटिव क्या था, कि उन्होंने मुस्लिम्स की हेल्प क्यों करनी थी, उन्होंने एजुकेशनल सिस्टम्स, यूनिवर्सिटीज़ क्यों बनानी थी फॉर मुस्लिम्स, एंड उन्होंने इंग्लिश हेड्स जो टीचर्स थे उनके साथ फ्रेंडशिप का हाथ क्यों बढ़ाया था। सो यू नीड टू राइट दीज ऑल थिंग्स into 4-5 लाइन्स। फिर आपकी जो कंक्लूजन क्या होती है, ये होता है हर चीज़ को जो आपने ऊपर लिखी है उसे समराइज करना है। जो आपके ये 7 पॉइंट्स होंगे, इसमें आपने जो जो लिखा है ना उसे आपने 4 to 5 लाइन्स में समराइज कर दें कि इसमें ये पॉइंट था, इसमें ये पॉइंट था, इसमें ये पॉइंट था, इसमें ये पॉइंट था। ठीक है, चीज़ तो सेम होती है सब। आपने वही जो रैंडम ऐसे ऐसे फुल पैराग्राफ एक लिखना था विदाउट हेडिंग्स, उसमें आपको हार्डली 4 मार्क्स मिलने थे। बट इफ़ यू गाइज राइट इट दिस वे, बिलीव मी यू वुड गेट 8 out of 8। तो आपने पहले बैकग्राउंड लगाना है, लिखना है,
اندر 7 پوائنٹس لکھنے ہیں اینڈ دین کنکلوژن. دیکھیں اس طرح آپ کا کوئی پوائنٹ مس بھی ہو جائے نا تو وہ ایک اچھا امیج ہوتا ہے, بیک گراؤنڈ بھی لکھا ہے, کنکلوژن بھی لکھا ہوا ہے. اس طرح دیکھیں ٹیچر کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. تو آئی ہیو ٹولڈ یو پریویسلی بھی, جتنا آپ ٹیچر کو امپریس کر سکتے ہیں فرسٹ 5-6 لائنس میں, اتنا ہی آپ کر سکتے ہیں, وہی آپ کے مارکس ہوتے ہیں. تو اس طرح امپریس کرنا ایزی ہے یا اس طرح کرنا, سو یو گائز نو بیٹر. سو آئی وڈ ریکمینڈ یو گائز آپ لوگ ایسے لکھیں اف یو گائز نیڈ فل مارکس. تو آئی ہوپ یو گیٹ دا مین پوائنٹ. جو میں مین پوائنٹ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہاؤ امپورٹنٹ بیک گراؤنڈ, دا بیک بون فار آر کنٹری. تو ایگریکلچر کس طرح آتا ہے آپ کی جغرافی سے. ہماری جغرافی اچھی ہے, ہمارا لینڈ اچھا ہے, وہ فرٹائل ہے, تب ہی ایگریکلچر اچھی ہے. ایگریکلچر اچھی ہے تو ہماری اکانومی اچھی جا رہی ہے. تو جغرافی اور بھی جغرافی آپ کے پاس کیا ہے کہ بارڈرز, چائنا کے بارڈرز کے ساتھ لنک کر رہا ہے, اور کچھ کنٹریز جن کے ساتھ ہم ٹریڈ کر رہے ہیں, ہمارے اچھے فرینڈ ریلیشن شپ ہیں, ان کے ساتھ ہمارے بارڈرز جڑے ہیں. سب سے بڑا ہمارے پاس جو ریورز ہیں, ہمارے پاس 5 ریورز ہمارے کنٹری کو سپلائی کر رہے ہیں, آر اے ویری بگ سورس آف ایگریکلچر, جو ایگریکلچر کو انسسٹ کر رہے ہیں, فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. آگے آپ کے پاس آبجیکٹیو ریزولوشن آ گیا ہے فار دا پوائنٹ آف ویو. آپ کا جو شارٹ میں بتایا گیا تھا, آپ کی شارٹ کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے. انشاءاللہ آئی ول بی اپلوڈنگ دی شارٹ ویڈیو, ڈو لیٹ می نو ان دا کمنٹ سیکشن. آگے آپ کے پاس اسلامک پروویژن آف 1973 کنسٹیٹیوشنز آر ویری امپورٹنٹ, آپ کو پتہ ہے, جس میں سے 1973 کا کنسٹیٹیوشن سب سے امپورٹنٹ ہے, سب سے امپورٹنٹ. تو آپ نے اچھی طرح کرنا ہے, اینڈ جب آپ کا سارا گیس پیپر ہو جائے تو باقی بھی کنسٹیٹیوشن کو گیو اٹ اے ریڈ. آگے کمپوزیشن اینڈ فنکشنز آف نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ. نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ کی آپ کے پاس شارٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی امپورٹنٹ ہے, بٹ یہ لانگ میں بھی آ جاتا ہے. جب آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ کمپوزیشن کیا ہے, فنکشنز کیا ہے نیشنل اسمبلی اور سینٹ کے, تو آپ نیشنل اسمبلی کے پہلے علیحدہ سے لکھیں. نیشنل اسمبلی ایک مین ہیڈنگ دیں, اس کے اندر سب ہیڈنگز آپ باقی دے سکتے ہیں, اس کو کمپوزیشنز, فنکشنز, اس کے اندر کتنے سیٹس اینڈ آل دیٹ اسٹف. دین آپ کے پاس سینٹ آ جائے گا, اس کا بھی آپ مین ہیڈنگ دیں, اینڈ دین سب ہیڈنگس آر ویری امپورٹنٹ. آگے آپ کے پاس حضرت عمر سسٹم آف گورنمنٹ. حضرت عمر کی سسٹم آف گورنمنٹ کی امپورٹنس سے آپ نے بتانا ہے. حضرت عمر کی آپ نے کوالٹیز بتائیں گے بیک گراؤنڈ میں. بیک گراؤنڈ آپ پوچھیں گے کہ حضرت عمر کا کیا لکھے, آپ کو ان کا کریکٹر پتہ ہونا چاہیے کہ اسٹرانگ ورڈنگ کے تھے, بہت ان کا جو تھا فیصلہ کرنے کا, ڈیسیجن ٹیکنگ اسٹریٹجیز ان کی بڑی اچھی تھی. اینڈ اس طرح آپ نا بیک گراؤنڈ میں یہ لکھ سکتے ہیں. پھر آگے آپ حضرت عمر کے لکھ سکتے ہیں سسٹم آف گورنمنٹ, وہ کس طرح امپورٹنٹ تھا, کس طرح اس نے چینج کیا تھا اس ٹائم کے گورنمنٹ کو, اور وہ کیوں ضروری تھے. حضرت عمر کے اس ٹائم کی گورنمنٹ کیوں ضروری تھی, اور اس نے کیا چینجز لائے تھے. تو یہ آپ کنکلوژن میں بھی اسے کنکلوڈ کر سکتے ہیں. اردو ایز اے نیشنل لینگویج, اگر ہم ڈیولپمنٹ اسٹیج اینڈ فیسز آف اردو بھی آگے آپ کے پاس ہے, تو یہ دونوں سیم ہی چیزیں ہیں. تو لینگویجز اگر آپ ساری کر لیں, کیونکہ لینگویج کے اندر سے گیس دینا تو تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. اردو آپ کے گیس کی امپورٹنس کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہے. اگر ہم پیچھے پاس پیپرز میں بھی دیکھے جائیں, اور پیپر پیٹرن اسکیم جو ہوتی ہے کہ کس طرح پیپر سیٹ کیا جاتا ہے, ایک سال یہ, اگلے سال یہ, تو اس طرح سے اردو امپورٹنٹ ہے. تو آگے آپ نے ڈیولپمنٹ اسٹیجز اور فیزز اس کی لکھنے کہ اردو کس طرح ڈیولپ ہوئی ہے, کون سے پیپل اس کے اندر تھے, اندر پوئٹس کے نام, اینڈ دا پیپل ہو کنٹریبیوٹیڈ فار دا لینگویج اردو کی سکسیس میں, وہ سارا کچھ آپ نے لکھنا ہے. اس کا بیک گراؤنڈ بھی آپ لکھ سکتے ہیں, اینڈ ایمرجنس اس کی لکھ سکتے ہیں. کنکلوڈ آپ کر سکتے ہیں کہ اردو لینگویج کی خوبصورتی کیا ہے. پھر آگے پولیٹیکل اینڈ ایڈمنسٹریٹو سلوشنس آف پرابلم آف نیشنل انٹیگریشن ان پاکستان, جو آپ کے پولیٹیکل سلوشنز ہیں, ایڈمنسٹریٹو سلوشنز نیشنل انٹیگریشن ان پاکستان کے, وہ آپ لوگوں نے لسٹ کرنے ہیں. یہ آپ کا امپورٹنٹ لانگ ہے, اس سے کریے گا. رول آف ایگریکلچر ان پاکستان آپ کو بتایا ہے کہ ایگریکلچر ویری امپورٹنٹ ہے, ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا. تو ایگریکلچر کو تو آپ لوگوں نے چھوڑنا ہی نہیں ہے, اٹس ویری امپورٹنٹ. ایگریکلچر آپ کا اکانومی کے ساتھ اس کا کیا لنک ہے, اکانومی آف پاکستان کے ساتھ اس کا کیا لنک ہے. ایگریکلچر کی وجہ سے ہی ہماری مین اکانومی رائز کرتی ہے, ہمارے فرٹیلیٹی آف دا لینڈ کی وجہ سے ہمارا ایگریکلچر ریٹ ہائی ہے, ہم زیادہ ایگریکلچر کراپس پروڈیوس کرتے ہیں جو ہماری کنٹری کو سپورٹ کرتا ہے. آگے ایمز اینڈ آبجیکٹیو آف فارن پالیسی آف پاکستان ویری امپورٹنٹ ہے. آگے آپ کے پاس پاکستان ریلیشن وتھ چائنا, یو ایس اے, انڈیا اینڈ ایران. اگر ہم اس کی بات کریں تو آپ دیکھ سکتے ہیں آج کل جو وار ایشوز چل رہے ہیں, تو پاکستان کے انڈیا کے ساتھ کانفلکٹس چل رہے ہیں, اور اس ٹائم سپورٹ ہماری چائنا نے بہت زیادہ کیا. تو چائنا کے ساتھ ریلیشنس میں
پاکستان کا پوچھا جا سکتا ہے. اس طرح یہ ویری امپورٹنٹ ہو گئے. اور باقی بچوں آپ لوگوں نے باقی بھی پڑھ لیجئے گا. ایران، چائنا، یہ ویری امپورٹنٹ ہیں. آگے اگر آپ کو شارٹ کوشچن چاہیے ہوئے تو ڈو لیٹ می نو ان دا کمنٹ سیکشن. آئی ہوپ آپ لوگ بہت اچھی طرح تیار کر رہے ہوں گے. اگر آپ یہ سارا کچھ اچھی طرح تیار کریں تو آپ کے 50 آؤٹ آف 50 لازمی آ جائیں گے. اینڈ اپنا خیال رکھے گا. ویری گڈ لک ٹو ایچ ون آف یو. ٹل نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ اینڈ پیس آؤٹ.